बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आयन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, काम वध गया, बिगड़ गया और मुख्तारिया की हो गया। यानी हर तरफ से आवाज़ें आ रही हैं चीखों पुकार की। तलबा हंगामा, तालीमी इदारे बंद और बदमाशी बंद करो वरना। और ये जो वरना है ना, ये बड़ा भारी भरकम है। ये मैं आपको बताता हूँ किसका वरना है। और फिर हॉर्स ट्रेडिंग का मेला सज गया है और पीर सियासत ने रियासत को दी है धमकी। इस तमाम कुछ क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, लेकिन इसमें एक बड़ी खबर ये है कि अगर तरमीम ना हुई तो हुकूमत रुखसत, यानी मामलात इस नहज पर पहुँच गए हैं। इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। जी नाज़रीन, पहली बात, तलबा हंगामा रावलपिंडी पहुंचा था, शदीद हो गया। और गुज़िश्ता रोज़ जो कुछ हुआ, जितने लोग पकड़े गए, तकरीबन 400 के करीब लोगों को गिरफ़्तार भी किया गया और तलबा के साथ गैर तलबा लोग भी शामिल हैं इसमें। तो हुकूमत जो निशानी लगा के बैठी हुई थी, वो मसला मसाइल हल हो रहे हैं। और साइबर क्राइम के हवाले से भी बड़े बड़े अहम यूट्यूबर्स और जो सहाफ़ी हज़रात हैं, उनके ख़िलाफ़ भी मुकदमात बने। और पैमरा ने कहा है कि पाबंदी है किसी फेक न्यूज़ के, किसी मुजाहरे को, किसी तकरीब को बिल्कुल कवरेज नहीं देनी। पंजाब में दफ़ा 144 लगी थी, तो इस्लामाबाद में भी दफ़ा 144 लग गई और उनका किसी को हंगामा राई की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बल्कि सिर्फ दफ़ा 144 नहीं है, पंजाब में तो 2 दिन के लिए तालीमी इदारे कर दिए गए बंद। क्यों? कि अभी तक ये मसला हल नहीं हो रहा। FIA की साइबर क्राइम कमेटी भी बन गई, 7 रुकनी, चीफ सेक्रेटरी की भी कमेटी बन गई, लेकिन मसला नहीं हल हो रहा कि भाई ਇਹਦਾ सिरा किथे है, ये गल निकली कितों है, तो पहुँची किथे है, तो किन्ने पहुँचाई। ये मामला जो है अभी भी गड़बड़ है, काबू में नहीं आ रहे। तो तलबा के हंगामा जो रावलपिंडी में हुआ, उसमें बड़ा जलाओ घिराव हुआ। और जिस कैंपस में हुआ, अक्सरियत तलबा की उस कैंपस की नहीं थी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये जैसे किसी मनसूबाबंदी के तहत ये किया जा रहा है और पसे पुष्ट वही बांग्लादेशी इनकलाब की ख्वाहिश है। किसकी है किसकी नहीं, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। और कौन चाहता है क्या होना चाहिए, लेकिन हुकूमत नहीं चाहती कि अनरेस्ट हो, बदरमनी फैले, फसाद हो। ताहम हुकूमत से काबू भी नहीं आ रहे। वज़ीर आला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, कमेटियाँ भी बन गई, GIT भी बन गई, लेकिन अभी ये मामला हल नहीं हो रहा। लिहाजा मजबूरन तालीमी इदारे करने पड़ गए बंद। यानी निजी तालीमी इदारे भी, सरकारी तालीमी इदारे भी 2 दिन के लिए छुट्टी। अब पीर को ये खुलेंगे। अच्छा चलें, ठीक है, क्या काबू पा लिया जाएगा, क्या मसले मसाइल का हल कर लिया है? बड़ी संजीदगी से इसको करना पड़ेगा। लेकिन दूसरी तरफ क्या है, तरमीमी बिल जिस पर का इत्तेफाक राय हो गई, बड़ा खाना हुआ, लाहौर में बड़ा शोर मचा। लेकिन जनाब अब पैगाम आया है कि बदमाशी बंद करो वरना बड़ा भारी भरकम। मैंने कहा तो भारी भरकम आप खुद सोच लें कौन है। पीर सियासत ने कहा है PTI से मुलाकात के दौरान के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा जनाब लोगों को अगवा किया जा रहा है, सेनेटर्स की और कौमी असम्बली के अरकान की जो हैं वो वफादारियाँ तब्दील की जा रही हैं और अरबों रुपए की इनकी बोलियाँ लग रही हैं। यानी हॉर्स ट्रेडिंग का लग गया मेला। तो इस मेले में अगवाकारी भी हो रही है, ये लोगों को अगवा भी किया जा रहा है और लोगों पर दबाव भी डाला जा रहा है, धमकियाँ भी दी जा रही हैं। और सबके सामने है कि ज़ैन कुरैशी की बेगम कहाँ गई, कितने घंटे अगवा रहीं, क्यों, क्या दबाव डाला जा रहा था। फिर जो है वो नसीमा एहसान, उन्होंने भी कोई ऐसा ही सा बयान दिया, उनके बारे में भी वो कामरान मुर्तज़ा कह रहे हैं कि वो तो रो पड़ी थी जब उन्हें बताया। लेकिन जो वज़ीर आज़म ने दिया ज़ोहराना, उसमें नसीमा एहसान भी मौजूद थी और कामल अली आगा भी मौजूद थे, जो वज़ीर आज़म के नज़दीक हरगिज़ नहीं लेकिन ख़ाफ़ लीग के हैं। और उसमें दूसरे ऐसे भी लोग मौजूद थे मैंगल के, यानी मैंगल वाले जो हैं, अख्तर मैंगल के लोगों ने भी लगता है ये। लेकिन हमारे दोस्त हैं वक़ार सत्ती इस्लामाबाद में, उन्होंने ये ख़बर दी है कि जनाब PTI में तो फॉरवर्ड ब्लॉक बना ही है कि आइनी तरमीम की मुखालफत ना की जाए, तरमीम की जाए, आईन अदालत बनने नहीं जाए और सियासत को सियासत की तरह खेला जाए, बल्कि पार्लियामेंट में जाके लड़ाई की जाए, पार्लियामेंट से बाहर कुछ ना किया जाए। और फॉरवर्ड ब्लॉक वहाँ मौजूद है, मुख्तलिफ ग्रुपिंग है, कोई गंडापुर का है, कोई किसी का है, गौर खान को बुज़दिल कहते हैं, कुछ और सारे मामला वहाँ मौजूद हैं।
لیکن اب نئی خبر جو انہیں دی ہے وہ یہ دی ہے کہ جناب JUI میں بھی فارورڈ بلاک بن گیا کہ مولانا صاحب کے قابو اب نہیں ہیں، اور مولانا صاحب نے پھر یہی کہا کہ جڑا بھی جائے گا یاد رکھے 63A پارلیمانی کمیٹی کی مرضی کے بغیر کسی نے ووٹ ادھر سے ادھر دیا تو پھر وہ یاد رہے۔ لیکن کہنے والے کہہ رہے ہیں، اسلام آباد کی فضائیں اس بات کی چغلی کھا رہی ہیں کہ جن لوگوں کو ادھر سے ادھر کیا جا رہا ہے ان کو یقین دہانی کرائی جا رہی ہے کہ ان کو کمپنسیٹ کیا جائے گا، یا دوبارہ ایوان میں اسی طرح لایا جائے گا کہیں نہ کہیں سے ضمنی الیکشن لڑا کے، یا پھر ان کو کوئی بڑی پوسٹ دی جائے گی۔ اور پیسے تو اربوں روپے کی بات کی جا رہی ہے، یہ اسد کیسر بھی کہہ رہے ہیں اور باقی بھی لوگ کہہ رہے ہیں ان کے کہ جناب ہمیں توڑ جوڑ جاری ہے۔ اور پھر کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ چونکہ یہ زندگی اور موت کا مسئلہ بن گیا، کیا ترمیم نہ ہوئی تو حکومت رخصت، یہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بڑا مسئلہ بن گیا ہے، اس میں بہت سے مسائل ہیں، ججز کی اپائنٹمنٹ کا ہے، چیف جسٹس کی اپائنٹمنٹ کا ہے، پھر باقی معاملات ہیں، یہ وہ تو یہ ساری چیزیں، چونکہ میں آئینی معاملات کو زیادہ چھیڑتا اس لیے نہیں کہ میری وہ فیلڈ نہیں، تاہم جو خبریں ہیں وہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ اس سب چیزوں پہ ابہام موجود ہے، یعنی وہ جو آئینی بینچ اور آئینی عدالت اس کا بھی مسئلہ جو ہے وہ بھی ابھی متنازع ہی چل رہا ہے۔ یہ PTI اور JUI آئینی بینچ چاہتی ہے، باقی آئینی عدالت چاہتی ہیں۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں ہماری کمٹمنٹ ہے اور پھر ہم کمٹمنٹ کے ساتھ چلیں گے۔ لیکن مولانا نے جو میڈیا سے گفتگو کی اس میں بہت شور شرابہ ہوا اور انہوں نے بہت سی تنقید کی، اور انہوں نے کہا یہ بدماشی ہم نہیں چلنے دیں گے، اور سب کو پتہ ہے کہ ہم کتنی طاقت میں یا ہمارے پاس کتنے ہیں۔ ہمارے منتخب نمائندوں کو اگر چھیڑا گیا، اگر عبدالغفور صاحب واپس نہ آئے اور انہیں آ کے بتایا نہیں کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا، تو پھر ہماری کھلی جنگ ہے حکومت سے، اور پھر بدماشی کا مقابلہ ہم بدماشی سے کریں گے، لڑائی کا مقابلہ ہم لڑائی سے کریں گے، اور ہماری جنگ ہوگی PTI کے سنگ۔ تو انہیں تو یہ کہہ دیا، اب جناب دوڑے لگے اسلام آباد میں بھی، حکومت میں بھی، پورے پاکستان میں، جہاں جہاں ان کے حمایتی تھے حکومت کے وہ سارے، نواز شریف صاحب بھی پریشان، باقی بھی لوگ ہو گئے۔ تو کہنے والے بتا رہے ہیں کہ پھر مولانا صاحب سے رابطہ کیا گیا کہ بزرگوں جان دو غصہ، ہنسی تے تاڑے ہیں تاڑے بچے ہیں۔ بلاول زرداری نے بھی کیا، وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی کیا، اور پھر انتہائی اہم وزیر داخلہ محسن نقوی نے بھی رابطہ کیا کہ جان دو پاجی، یہ ایسی باتیں نہیں ہیں جیسی آپ سمجھ رہے ہیں، ایسا کوئی مسئلہ نہیں، ہم کسی کو نہیں توڑ رہے، کوئی بات نہیں کر رہا ہے، لیکن معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، آپ فکر نہ کریں۔ تو اب مولانا مانتے ہیں کہ نہیں؟ مولانا ڈٹے ہوئے فی الحال، جب تک عبدالغفور صاحب جو ہیں وہ واپس نہ پہنچے اور ان کی رپورٹ نہ ملی تو پھر تو ہوگا مسئلہ گڑبڑ۔ لیکن حکومتی حلقے یہ کہتے ہیں چونکہ ہماری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، آئینی ترامیم ہونی ہی ہونی ہے اور 25 سے پہلے ہونی ہے، لہٰذا ہم نے بندے پورے کیے ہیں۔ ایک بار پھر ان کا دعویٰ آ گیا کہ نمبر گیم پوری ہے، لیکن ہم مولانا کو چھوڑنا نہیں چاہتے، وہ ہمارے بزرگ ہیں، بڑے ہیں، صاحب سیاست ہیں، صاحب رائے ہیں، صاحب بصیرت ہیں، لہٰذا ان کو ہم ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، ہم ان سے غلط فہمیاں دور کر لیں گے اور وہ ہمارے ساتھ ہی کھڑے نظر آئیں گے۔ لیکن لگ یہی رہا ہے کہ مولانا نے، پیر سیاست نے ریاست کو ایسی دھمکی نہیں دی۔ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، اور اسد کیسر تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ اصل آئینی ترامیم وہ ہے ہی نہیں جو ڈرافٹ لوگوں کے سامنے دیا جا رہا ہے، وہ تو آئے گا اصل میں فلور پہ، اور آج سینٹ میں آنا ہے، اور سینٹ کے بعد پھر قومی اسمبلی کا اجلاس شام کو ہوگا، پھر اس میں جانا ہے۔ کیسے ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، جلد بازی کیوں کی جا رہی، کیا حالانکہ بہت اس پہ فہم و تفہیم سے کام لیا گیا، لیکن اس کے باوجود ابھی بھی الزام یہی ہے کہ حکومت جلد بازی کر رہی ہے، اور حکومت نے وہی ڈیڈ لائن رکھی ہوئی ہے 25 اکتوبر، اس سے پہلے تو اس کے طریقہ کار جو ہے، ججز کی اپائنٹمنٹ کیسے ہوگی، چیف جسٹس کیسے اپائنٹ ہوگا، کیا ہوگا، اس میں یہ کہا گیا کہ وہ 14 دن پہلے اس کی ایڈوائس جائے گی ریٹائرمنٹ سے پہلے۔ تو فائز عیسیٰ تو فی الحال اس میں نہیں آتے، لیکن دوسری طرف یہ کہ 3 دن پہلے جو ہے وہ نیا نام دیا جائے، وہ بھی ایک شک ہے، اس میں کیا ہے کیا نہیں، اس کی اصلی قانونی صورتحال تو قانونی ماہرین نہیں بتائیں گے یہ کیا معاملہ ہے، لیکن بہت سی چیزیں ابھی اس میں اتار چڑھاؤ والی موجود ہیں۔ تاہم سب سے بڑی بات یہی ہے کہ مولانا نے دی ہے دھمکی کہ بدماشی کرو بند، ورنہ بہت بڑا ہے اور بڑی بھرکم ہے، لہٰذا حکومت ہل گئی ہے، بلکہ کانپیں ٹانگ گئی ہیں۔ تو اب کانپیں کیسے ٹانگی ہیں، تو پھر وہ ان کا علاج کیا ہوگا، وہ علاج مولانا کے پاس ہے، اور مولانا کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، لیکن حکومت اس چیلنج کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے کہ مولانا ناراضی ہوئے تب بھی مجبوراً ہمیں یہ سب کچھ کرنا پڑے گا،
اور اس کے لیے انہوں نے انتظامات کر لیے ہیں. جیسے اختر مینگل کی پارٹی کے لوگ آ گئے ہیں, جیسے یہ آ گئے ہیں, جیسے وہ خود کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی والے کہ ہمارے کچھ لوگ جو لاپتہ ہیں. ڈاکٹر زرکا کا بھی معاملہ ہے کہ ان کا بیٹے کا ان کو نہیں پتہ. یہ سارے معاملات جو سامنے آ چکے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ دال پوری کی پوری کالی ہے, یا دال میں کالا ضرور ہے. اگر پوری کالی نہیں تو دال میں کالا ضرور ہے. اس وقت تک اتنا ہی. پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست, آئیے ان کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں, اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.